बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स। भाई 12वीं क्लास की गुलज़ार उर्दू की किताब है और इसका चैप्टर नंबर 1 है सीरत मोहम्मदी की जामियत। तमाम एक्सरसाइज वर्क मैंने इसमें डाल दिया 1 to ऑल, कोई चीज़ नहीं छोड़ी। खुलासा मरकज़ी ख्याल सब है, आप देख सकते हैं। मैं आपको जो है चैप्टर की रीडिंग करके समझा देता हूँ, आप बुक पे देख लीजिएगा। आप खुदा की मोहब्बत का अहल और उसके प्यार का मुस्तहिक बनने के लिए हर मज़हब ने एक ही तदबीर बताई है, और वो ये है कि इस मज़हब के शारा और तरीक़े के बानी ने जो उम्दा नसीहतें की हैं इन पर अमल किया जाए। लेकिन इस्लाम ने इससे बेहतर तदबीर इख्तियार की है। इसने अपने पैगम्बर का अमली मुजस्मा सबके सामने रख दिया है और इस अमली मुजस्मे की पैरवी और इत्तबा को खुदा की मोहब्बत के अहल और इसके प्यार का मुस्तहिक बनने का ज़रिया बनाया। चुनांचे इस्लाम में 2 चीज़ें हैं, किताब और सुन्नत। किताब से मकसूद खुदा के अहकाम जो कुरान मजीद के ज़रिए से हम तक पहुँचे, और सुन्नत जिसके लुग़वी माने रास्ते के हैं, वो रास्ता जिस पर पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के अहकाम पर अमल करते हुए गुज़रे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमली नमूना जिसकी तस्वीर अहादीस में बसूरत अल्फाज है। अलगर्द एक मुसलमान की कामयाबी और तकमील रूहानी के लिए जो चीज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो यहाँ ये बताया जा रहा है कि भाई खुदा की मोहब्बत का जो अहल है, यानी जो काबिल है और प्यार का मुस्तहिक बनना चाहता है, तो मज़हब ने जो है ना एक ही हल बताया उसका। वो ये है कि जो मज़हब का बताने वाला है, इशारा यानी जो तरीक़ा बता रहा है, और उसके तरीक़े जो हैं जो बानी है उसकी नसीहतों पर अमल किया जाए। लेकिन इस्लाम ने उससे बेहतर रास्ता इख्तियार किया है। क्या कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रैक्टिकल तौर पर यानी एक जिस्म देकर भेजा और उन्होंने सब कुछ करके दिखाया। और इत्तबा यानी अगर आपने उनकी पैरवी की है और इत्तबा की है यानी उनके पीछे चले हैं, तो आप खुदा की मोहब्बत के अहल भी हैं और प्यार के मुस्तहिक भी हैं। इस्लाम ने 2 चीज़ें बताई हैं, किताब और सुन्नत। किताब आपको पता है कुरान मजीद है जिसके ज़रिए हम तक अहकामात पहुँचते हैं, और सुन्नत जिसके लुग़वी मैंने रास्ता यानी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़ों के मुताबिक चलना, वो है सुन्नत। वो तमाम अशख़ास जो किसी मज़हब के हल्का अतात में दाखिल हो नामुमकिन है वो किसी एक ही सनफ़ इंसानी से मुतल्लिक़ हों। यानी जितने भी इंसान हैं वो किसी भी अगर मज़हब के अंदर हैं, मतलब मज़हब की अतात में हैं, तो वो ज़रूरी नहीं है कि वो एक ही उनके पास पेशा हो, ठीक है, यानी सनफ़ इंसानी से मुताल्लिक़ हो। इस दुनिया की बुनियाद ही इख्तिलाफ़ अमल पर है, यानी हर शख्स का काम, हर शख्स का जो प्रोफेशन है वो मुख्तलिफ़ है। बाहमी तावन और मुख्तलिफ़ पेशों और कामों के ज़रिए से दुनिया चल रही है। ज़ाहिर है दुनिया के कामों को बांटा गया है तभी ये दुनिया चल रही है। इसमें बादशाह या रईस, जमहूर और हुक्काम भी ज़रूरी हैं। यानी बादशाह का होना या किसी रईस भी बादशाह के मायने में आता है। जमहूर जिसको हम कहते हैं हुकूमत, और हुक्काम भी जो उस पर हुक्काम जो चलाने वाले हैं, और महकूम जो मतलब अवाम है। मती और फरमाबरदार रियाया यानी वो मती यानी वो उस हुक्काम की मान कर रहे। अमन व अमान के क़याम के लिए काजी और जजों का होना भी ज़रूरी है, और फ़ौजों के सिपा सलारों और अफसरों का भी। गरीब भी हैं और दौलतमंद भी, रात के आबिद व जाहिद भी हैं और दिन के सिपाही और मुजाहिद भी। अहल व अयाल भी हैं और दोस्त व अहबाब भी, ताजिर और सौदागर भी हैं और अमाम और पेशवा भी। यानी सौदागर भी ताजिर को ही कहते हैं। गर्द इस दुनिया का नज़्म व नस्क़ इन मुख्तलिफ़ असनाफ़ के वजूद और क़याम ही पर मौक़ूफ़ है। यानी इस दुनिया का जितना ये सिस्टम चल रहा है ना, ये इस तरह के असनाफ़ यानी ये जो सन्फ़ की जमा है असनाफ़, यानी ये लोग मुख्तलिफ़ पेशे इख्तियार किए हुए हैं और दुनिया में रह रहे हैं, तो इसी पर मौक़ूफ़ है, यानी इसी के ज़रिए हो रहा है। और इन तमाम असनाफ़ को अपनी अपनी ज़िंदगी के लिए अमली मुजस्मे और नमूने की ज़रूरत है। अब ज़ाहिर है हर शख्स का प्रोफेशन अलग है, हर शख्स का रहन सहन का तरीका अलग है, तो उसको एक ऐसे शख्स की अमली मुजस्मे की ज़रूरत थी जो नमूना बन सके उसके हर 24 घंटे की ज़िंदगी के लिए। इस्लाम इन तमाम इंसानों को सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा की दावत देता है। तो फिर क्या किया इस्लाम ने? इन इंसानों को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करने की दावत दी है। इसके साफ मायने ये है कि वो मुख्तलिफ़ तबक़ात इंसानी के लिए अपने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली सीरत में नमूने और मिसालें रखता है। इस्लाम के सिर्फ़ इसी नज़रिए से साबित हो जाता है कि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में जामियत है। यानी अब जो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है, मुख्तलिफ़ तबक़ात इंसानी जितने भी इंसान मुख्तलिफ़ तबक़ात में रहने वाले हैं उनके लिए हर एक के लिए जो है नमूने मौजूद हैं, और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत है वो मुकम्मल है, जामियत है, उसमें हर चीज़ का मजमुआ है।
یعنی انسانوں کے ہر طبقے اور صنف کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک میں نصیحت پذیری اور عمل کے لیے درس اور سبق موجود ہے۔ یعنی وہی بات آ گئی، چاہے وہ کسی بھی طبقے کا ہو، کوئی بھی صنف ہو، مرد ہو، عورت ہو، بچہ ہو، بوڑھا ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت پاک ہے اس میں اس کے لیے نصیحت ہے، ٹھیک ہے، اس میں درس ہے، سبق ہے۔ ایک حاکم کے لیے محکوم کی زندگی، یعنی ایک بادشاہ کے لیے اپنی رعایا جیسی زندگی، غلام جیسی زندگی، اور ایک محکوم کے لیے حاکم کی زندگی، ایک دولت مند کے لیے غریب کی زندگی، اور غریب کے لیے دولت مند کی زندگی کا زندگی کامل مثال اور نمونہ نہیں بن سکتی۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ اگر کوئی بادشاہ ہے تو وہ غلام کی زندگی کے لیے جو ہے نا مثال نہیں بن سکتا، اور اگر غلام ہے تو بادشاہ کی زندگی کے لیے مثال نہیں بن سکتا۔ اسی طرح دولت مند غریب کے لیے اور غریب دولت مند کے لیے کامل مثال نہیں بن سکتا۔ یہ کامل مثال صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ملتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ عالمگیر اور دائمی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ان تمام مختلف مناظر کے رنگ برنگا پھولوں کا گلدستہ ہو، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمام نشیب و فراز آئے تاکہ تمام انسانوں کو اس سے سیکھنے کا موقع ملے۔ اصناف انسانی کے بعد دوسری جامعیت خود ہر انسان کے مختلف لمحوں کے مختلف افعال کی ہے۔ اب ایک تو انصاف انسانی کے بعد دوسری جامعیت یعنی دوسری جو مجموعہ ہے وہ انسان کے مختلف لمحے، یعنی 24 گھنٹے کی زندگی میں وہ جو افعال کام کرتا ہے اس کے لیے بھی ہے، جیسے چلنا پھرنا، اٹھنا بیٹھنا، کھاتے پیتے بھی ہیں، سوتے جاگتے بھی ہیں، ہنستے بھی ہیں، روتے بھی ہیں، سیکھتے بھی ہیں، سکھاتے بھی ہیں، کھاتے بھی ہیں، کھلاتے بھی ہیں، احسان لیتے بھی ہیں اور کرتے بھی ہیں، اپنی جان دیتے بھی ہیں اور بچاتے بھی ہیں، عبادت و دعا بھی کرتے ہیں اور کاروبار بھی، مہمان بھی بنتے ہیں اور میزبان بھی۔ ہم کو ان تمام امور کے متعلق جو ہمارے مختلف افعال جسمانی سے تعلق رکھتے ہیں عملی نمونوں کی ضرورت ہے جو ہم کو ہر نئی حالت کے پیش آنے میں ایک نئی ہدایت کا سبق اور نئی رہنمائی کا درس دیں۔ تو یہ تمام کام وہ بتا رہے جو ہم کرتے ہیں، افعال جو ہم کرتے ہیں، اس کا جسمانی ظاہر ہے جسم سے تعلق رکھتا ہے عملی نمونے، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں ہر حالت میں جو ہے نا پیش آنے والا ایک نیا مسئلہ جو ہے وہ ہمیں ایک سبق دیتا ہے، اور ہم وہ سبق کہاں سے حاصل کرتے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے، کہ آپ نے دائیں ہاتھ سے مطلب کام کو سٹارٹ کرنا ہے، کھانا ہے، کچھ بھی کرنا ہے، کپڑے کیسے پہننے ہیں، کپڑے کیسے اتارنے ہیں، چپل کیسے پہننی ہے، چپل کیسے اتارنی ہے، یعنی ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ملے گی۔ اسی لیے تو ان کی زندگی سیرت کو جامعیت کہا گیا ہے۔ غرض ایک ایسی شخصی زندگی جو ہر طائفہ انسانی اور حالت انسانی کے مختلف مظاہر اور ہر قسم کے صحیح جذبات اور کامل اخلاق کا مجموعہ ہو۔ تو اب یہ بتایا گیا کہ ایک شخص کی زندگی جو ہے انسانی ہر حالت انسانی یعنی مختلف مظاہر کام کرتا ہو، جذبات ہوں، اخلاق ہوں، وہ کیا ہوگا؟ مجموعہ ہو۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے، یعنی وہیں سے ملے گا۔ اگر دولت مند ہو تو مکے کے تاجر اور بحرین کے خزینہ دار کی تقلید کرو۔ خزینہ دار کہتے ہیں مطلب جو خزانچی، یعنی جس کے پاس مال و دولت حکومت کا رکھا اور وہ اس کا افسر ہو۔ اگر غریب ہو تو شعیب ابی طالب کی قید، شعیب ابی طالب میں جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمان 3 سال قید رہے تھے وہاں کی بات ہے۔ اور مدینے کے مہمان کی کیفیت سنو۔ اگر بادشاہ ہو تو سلطان عرب کا حال پڑھو، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہ بھی تھے، ٹھیک ہے، تو بادشاہ کے لیے بھی مثال ہے، دولت مند بھی تھے تو ان کے لیے بھی مثال ہے، قیدی بھی تھے تو اس کے لیے بھی مثال ہے۔ اگر رعایا ہو تو قریش کے محکوم کو ایک نظر دیکھو، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے اس ٹائم محکوم تھے جب آپ مطلب بادشاہ نہیں بنے تھے، مکہ فتح نہیں ہوا تھا۔ اگر فاتح ہو تو بدر و حنین کے سپہ سالار پر نگاہ دوڑاؤ۔ اگر کوئی مسلمان یا کوئی بھی شخص وہ فاتح ہو گیا جنگ میں تو اس کو یہ دیکھنا چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فتح حاصل کی تھی تو پھر انہوں نے کیا کیا۔ اگر تم نے شکست کھائی ہے تو معرکہ احد سے عبرت حاصل کرو، یعنی اگر شکست کھا لی ہے تو معرکہ احد جو ہے ہوا تھا اس میں مسلمانوں کے لیے عبرت تھی، تو آپ کے لیے بھی عبرت ہے۔ اگر تم استاد اور معلم ہو تو صفا کی درسگاہ کے معلم قدس کو دیکھو جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود استاد تھے۔ اگر شاگرد ہو تو رول آمین کے سامنے بیٹھنے والے پر نظر جماؤ، یعنی اگر شاگرد ہو، اسٹوڈنٹ ہو تو مطلب پھر اس طرح سے علم حاصل کرو جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی رول آمین کہتے ہیں، جو ہمارے پاس جبرائیل فرشتہ آتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اس کی بات کی جا رہی ہے کہ آپ نے ان سے سیکھا۔ اگر وعظ اور ناصح ہو تو مسجد مدینہ کے ممبر پر کھڑے ہونے والے کی باتیں سنو، یعنی
یہ جیسے آپ ابھی بھی جمعے کے دن یا ویسے بیانات ہوتے ہیں تو آپ وہ پھر ذہن میں رکھو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح مدینے کے ممبر پر کھڑے ہو کر باتیں کرتے تھے، وعظ کرتے تھے۔ اگر تم حق کی نصرت کے بعد اپنے دشمنوں کو زہر اور مخالفوں کو کمزور بنا چکے ہو تو فاتح مکہ کا نظارہ کرو، یعنی اگر تم نے فتح حاصل کر لی ہے، نصرت حاصل کر لی ہے، تو اب کمزوروں کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے وقت کیا تھا وہ دیکھو۔ اگر اپنے کاروبار اور دنیاوی جد و جہد کا نظم و نسق درست کرنا چاہتے ہو تو بنی نذیر، خیبر اور فدق کی زمینوں کے مالک کے کاروبار اور نظم و نسق کو دیکھو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام قبیلوں کی زمینوں پر جو ہے کاروبار کیا ہے اور اس کا انتظام سنبھالا ہے تو وہ دیکھو۔ اگر یتیم ہو تو عبداللہ و آمنہ کے جگر گوشے کو نہ بھولو، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح بچپن میں یتیم ہوئے تھے، وہ مطلب اگر کوئی یتیم ہے تو اس چیز کو یاد کرو۔ اگر بچے ہو تو حلیمہ سعدیہ کے لاڈلے بچے کو دیکھو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش جو ہے آپ کی جو دائی تھی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کس طرح کی تھی وہ دیکھو۔ اگر تم جوان ہو تو مکے کے ایک چراوے کی سیرت پڑھو، یعنی اگر جوان ہو تو جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم بکریاں چرایا کرتے تھے ان کی سیرت پڑھو۔ اگر سفری کاروبار میں ہو تو بصرہ کے کارواں سالار کی مثالیں ڈھونڈو، یعنی اگر سفری کاروبار یعنی اب کاروبار کے لیے سفر کرتے ہو تو پھر بصرہ کے کارواں سالار کی مثالیں ڈھونڈو کہ آپ بھی ظاہر ہے سفر کیا کرتے تھے کارواں کے ساتھ۔ اگر عدالت کے قاضی اور پنچایتیوں کے ثالث ہو تو کعبے میں نور آفتاب سے پہلے داخل ہونے والے ثالث کو دیکھو جو حجر اسود کو کعبے کے گوشے میں کھڑا کر رہا ہے۔ تو یعنی اگر آپ عدالت کے قاضی ہیں اور پنچایت یعنی جو قبیلوں میں پنچایتیں ہوتی ہیں، مسئلے حل کیے جاتے ہیں، تو وہاں پر اگر ثالث ہو یعنی فیصلہ کرنے والے ہو تو کعبے میں یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ واقعہ ہے کہ جو صبح شخص پہلے داخل ہوگا خانہ کعبہ میں تو وہ اس پتھر کا جھگڑا یعنی حجر اسود کا جھگڑا ختم کرے گا، تو یہ وہاں کی بات ہو رہی ہے۔ مدینے میں کچی مسجد کے صحن میں بیٹھنے والے منصف کو دیکھو جس کی نظر انصاف میں شاہ و گدا اور امیر و غریب برابر تھے، یعنی کچی مسجد تھی مدینے کی اور اس کے صحن میں بیٹھ کر آپ انصاف کیا کرتے تھے اور ایک ہی نظر سے سب کو دیکھا کرتے تھے۔ اگر تم بیویوں کے شوہر ہو تو ختیجہ اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقدس شوہر کی حیات پاک کا مطالعہ کرو، یعنی یہ عورتوں کے لیے ہے، مطلب وہ ام المومنین جو ہے ان کی حیات پاک کا مطالعہ کریں۔ اگر اولاد والے ہو تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باپ اور حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نانا کا حال پوچھو۔ اگر تم جو کوئی بھی اور کسی حال میں بھی ہو تمہاری زندگی کے لیے نمونہ تمہاری سیرت کی درستی و اصلاح، تمہارے ظلمت خانے کے لیے ہدایت کا چراغ اور رہنمائی کا نور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جامعت کبریٰ کے خزانے میں ہر وقت اور ہمہ دم مل سکتا ہے۔ یعنی یہ ابھی تمام چیزیں تمام مثالیں بتائیں تو یہ کہہ دیا کوئی ایسی چیز نہیں ہے، کوئی ایسی مثال نہیں ہے جو آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے نہ ملے، سیرت سے نہ ملے اور اس سے آپ اپنی اصلاح نہ کر سکو۔ اچھا، اس لیے طبقہ انسانی کے لیے ہر طالب اور نور ایمانی کے ہر متلاشی کے لیے صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہدایت کا نمونہ اور نجات کا ذریعہ ہے۔ تو کوئی بھی انسان کسی بھی طبقے کا ہو، ہر طالب یعنی جو مانگنے والا ہو، چاہنے والا ہو، نور ایمانی کے ہر متلاشی تلاش کرنے والا یعنی ایمان کے نور کو تلاش کرنے والا، تو اس کو کیا چاہیے کہ اس کے لیے سیرت ہدایت کا نمونہ اور نجات کا ذریعہ کون ہے بھائی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم۔ جس کی نگاہ کے سامنے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے، اس کے سامنے نوح و ابراہیم، ایوب و یونس، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کی سب کی سیرتیں موجود ہیں۔ یعنی جس کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے تو سمجھو تمام انبیاء کی سیرتوں کا مجموعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں موجود ہے۔ گویا تمام دوسرے انبیاء کرام علیہ السلام کی سیرتیں صرف ایک ہی جنس کی اشیاء کی دکانیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اخلاق و اعمال کی دنیا کا سب سے بڑا بازار مارکیٹ ہے۔ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہیں؟ بازار ہیں، اور اس کے اندر جو چھوٹی چھوٹی دکانیں ہیں وہ یہ انبیاء ہیں، جہاں ہر جنس کے خریدار اور ہر شے کے طلبگار کے لیے بہترین سامان موجود ہے۔ یعنی ہر جنس کی خریدار کسی بھی چیز کی خریداری کرنا چاہتا ہو، ہر شے اس کے لیے طلبگار جو ہے اگر ہو تو اس کے لیے بہترین سامان ان تمام انبیاء اور خصوصاً حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں موجود ہے۔
ابو सुफियान जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े हरीफ थे, फ़तेह मक्का के दिन वो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ खड़े होकर इस्लामी लश्कर का तमाशा देख रहे हैं। रंग रंग की बैरकों और झंडियों के साए में इस्लाम का दरिया उमड़ता आ रहा है। कबाइल अरब की मौजें जोश मारती हुई बढ़ती चली आ रही हैं। अबू सुफियान की आंखें अब भी धोखा खाती हैं। वो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहते हैं, अब्बास तुम्हारा भतीजा तो बड़ा बादशाह बन गया। अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आंखें कुछ और ही देख रही थी। फरमाया, अबू सुफियान ये बादशाही नहीं नबूवत है। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है अबू सुफियान जो बड़ा दुश्मन था और फ़तेह मक्का जब हो गया तो वो आपके चचा हज़रत अब्बास के साथ खड़े हैं और तमाशा देख रहे हैं और रंग रंग के झंडों और झंडियों के साए में इस्लाम का दरिया उमड़ रहा है। तो कबाइल अरब की मौजें यानी जो दरिया की तरह, यानी लोग इतने थे जैसे दरिया में लहरें आती हैं, ऐसे जोश मारते हुए आगे आ रहे थे। तो वो अब भी धोखा खाती हैं और वो ये समझते हैं कि ये बादशाह बन गया। लेकिन हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु क्या फरमा रहे हैं कि नहीं भाई, ये बादशाही नहीं नबूवत है। अदी बिन हातिम कबीले तय के रईस मशहूर हातिम ताई के फर्जंद थे और मज़हबन ईसाई थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में आते हैं। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अजमाइन की अकीदत मंदियों और जहाद का साजो सामान देखकर इनको इस फैसले में दिक्कत होती है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादशाह हैं, ये पैगम्बर। यानी इनको मुश्किल पेश आती है कि आया ये बादशाह हैं, ये पैगम्बर हैं, इतनी अकीदत की जा रही है और जहाद के लिए भी तैयार है, हर चीज़ है। दफ़तन मदीने की गरीब लौंडी आकर खड़ी होती है और कहती है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ अर्ज़ कर रहा है। फरमाते हैं, देखो मदीने की जिस गली में कहो मैं तुम्हारी बात सुन सकता हूँ। ये कहकर उठ खड़े होते हैं और उसकी हाजत पूरी करते हैं। इस ज़ाहिरी जाओ जलाल के पर्दे में ये इज़्ज़, ये खाकसारी, ये तवाज़ा देखकर अदी की आंखों के सामने से पर्दा हट जाता है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं उस औरत से, उस लौंडी से, ग़ुलाम औरत है, कि भाई तुम मदीने की किसी भी गली में कुछ भी कह दो, मैं तुम्हारी बात सुन सकता हूँ। और फिर आपने उसकी हाजत रवाई की और उसके अंदर जो आपका जाओ जलाल था और जो आपकी आजिज़ी थी, खाकसारी थी और आपने जो तवाज़ा की थी, यानी अगले को जो दावत की तरह जैसे तवाज़ा की जाती है जैसे पेश आना, तो अदी की आंखों के सामने से पर्दा हट गया और वो दिल में फ़ैसला कर लेते हैं यकीनन पैगम्बराना शान है। फ़ौरन गले से सलेब उतार देते हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हल्का अताअत अपनी गर्दन में ढाल लेते हैं, यानी आपकी ग़ुलामी कबूल कर लेते हैं। अब आओ ज़रा अरब के उस उम्मी मुअल्लम की दरसगाह का मुताला करें। यानी आप ही की बात की जा रही है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि आप उस्ताद हैं, दरसगाह है आपकी। ये कौन तालिब इल्म है? अब वहाँ कौन कौन तालिब इल्म है? ये अबू बकर व उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अली व उस्मान, तलहा व ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्के के कुरैशी तालिब इल्म हैं। ये कौन हैं? अबू ज़र और अंस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। ये मक्के से बाहर तहामा के गफ़ारी कबीले के हैं। ये कौन हैं? ये अबू हुरैरा और तुफ़ैल बिन उमरू रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, यमन से आए और दूसरी कबीले के हैं। ये कौन हैं? ये अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, ये भी यमन से आए और दूसरे कबीलों के हैं। ये कौन हैं? ये ज़माद बिन सलबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, कबीला अज़द के हैं। ये कौन हैं? ये खबाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन आरिस तमीम के हैं। ये मनकज़ बिन हब्बान और मंज़र बिन आज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, अब्दुल कैस के कबीले के हैं और बहरीन से हैं। ये उबैद व जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अमान के रईस हैं। ये फरवा हैं ये फरवा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। ये मान यानी हदूद शाम के रहने वाले हैं। ये काले काले कौन हैं? ये बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, मुल्क हब्श वाले हैं। ये कौन हैं? ये साहिब रूमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहलाते हैं। ये कौन हैं? ये ईरान के सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। ये फ़िरोज़ ज़लेमी हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। ये सिबक़त रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और मरकबूत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नस्लन ईरानी हैं। यानी कितने मुख्तलिफ़ इलाक़ों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो फिर सहाबी हुए और फिर आपके इल्म हासिल किया। तो इन सब बताया जा रहा है कहाँ कहाँ से लोग आए। हदैबिया की सुलह सन 6 हिजरी में वो अहदनामा मुरतब कराती है जो इस्लाम का आइन मंशा है। यानी इस्लाम यही चाहता था और वो अहदनामा, वो वादा, वो हल्फनामा मुरतब यानी लिखवाया जाता है। यानी कुरैश और मुसलमान दोनों फ़रीक़े जंग मौकूफ़ करें, यानी जंग को ख़त्म करें और मुसलमान जहाँ चाहें अपने मज़हब की दावत दें। इस दिल ख्वाह कामयाबी के बाद पैगम्बर इस्लाम ने क्या किया? यानी ये कामयाबी हासिल करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर क्या किया? जब आज़ादी मिल गई और दावत की तबलीग की आज़ादी हो गई तो इसी साल सन हिजरी में 6 हिजरी में तमाम कौमों के सलातीन और उमरा के नाम, यानी तमाम कौमों के जो बादशाह थे और जो बड़े थे उनके नाम दावत इस्लाम के ख़तूत भेजे और उनको खुदा का पैगाम पहुँचाया। दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हरकुल कैसर रूम की बारगाह में, अब्दुल्ला इब्ने हुज़ैफ़ा सहमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुसरो परवेज़ शहंशाह ईरान के दरबार में, हातिब बिन इबी बल्ता रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मकूस अज़ीज़ मिस्र के यहाँ,
عمرو بن امیہ حبش کے بادشاہ نجاشی کے پاس، شجاع بن وہب الاسدی شام کے رئیس حارث غسانی اور سلید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عمر و رسول یمامہ کے درباروں میں پیغمبر اسلام کے خطوط لے کر جاتے ہیں۔ یعنی ان صحابہ کے نام بتائے گئے ہیں کہ جو مختلف بادشاہوں کے ہاں خطوط لے کر گئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے۔ اچھا، لے کر جاتے ہیں کہ درسگاہ میں داخلے کا اذن عام ہے، یعنی داخلے کی اجازت عام ہے، آ جاؤ اس درسگاہ میں۔ دوستو، اگر تم مطالعہ فطرت کے بعد یقین رکھتے ہو کہ دنیا انسانی مزاجوں اور انسانی صلاحیتوں اور استعدادوں کے اختلاف کا نام ہے، تو یقین کرو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جامعہ شخصیت کے سوا اس کا کوئی آخری اور دائمی اور عالمگیر رہنما نہیں ہو سکتا۔ یعنی اگر آپ فطرت کا مطالعہ کرتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں کہ یہ دنیا کے جو انسانی مزاج ہیں، انسانوں کی جو صلاحیت ہے، اور استعداد بھی کہتے ہیں، صلاحیت کو ہی کہتے ہیں یہ بھی، کہ اس کے اندر ہمت کے اختلاف کا نام ہے، تو پھر یہ یقین کر لینا چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مکمل شخصیت ہے، اس کے سوا کوئی آخری اور دائمی اور عالمگیر رہنما ہو ہی نہیں سکتا۔ اسی لیے اعلان فرمایا، ترجمہ: اگر تم کو خدا کی محبت کا دعویٰ ہے تو آؤ میری پیروی کرو، اگر تم بادشاہ ہو تو میری پیروی کرو، اگر تم رعایا ہو تو میری پیروی کرو، اگر تم سپہ سالار اور سپاہی ہو تو میری پیروی کرو، اگر تم استاد اور معلم ہو تو میری پیروی کرو، اگر دولت مند ہو تو میری پیروی کرو، اگر غریب ہو تو میری پیروی کرو، اگر بے کس اور مظلوم ہو تو میری پیروی کرو، اگر تم خدا کے عابد ہو تو میری پیروی کرو، اگر قوم کے خادم ہو تو میری پیروی کرو، غرض جس نیک راہ پر بھی ہو اور اس کے لیے بلند سے بلند اور عمدہ سے عمدہ نمونہ چاہتے ہو تو میری پیروی کرو۔ تو سبحان اللہ بھائی، یہ جو ہے لاسٹ میں سب کو وہی مختلف مکاتب فکر کے لوگوں کو یہ کہا گیا ہے کہ چاہے دنیا میں کوئی بھی رہنے والا ہے، کسی بھی پیشے سے اس کا تعلق ہے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے فائدہ اٹھائے بغیر نہیں رہ سکتا، اور اس کے لیے ضروری کیا ہے کہ سیرت کا مطالعہ کریں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور سنت و حدیث کی پیروی کریں، یعنی ان کو اپنائیں۔ تو یہ چیپٹر تھا بھائی، میں نے پوری کوشش کی سمجھانے کی، ہو سکتا ہے کوئی غلطی ہو گئی ہو، تو بہرحال کوئی چیز سمجھ میں نہ آئی ہو تو کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔